हेलो अगेन, नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज 27 दिसंबर है और आज वो मनहूस दिन है जिस दिन बेनज़ीर भुट्टो को कत्ल किया गया। देखिए, जिस तरह मैं इमरान खान का डाई हार्ट फ़ैन हूँ, मैं हमेशा अपने व्लॉग्स में कहता हूँ कि भुट्टो फैमिली का भी मैं बड़ा डाई हार्ट फ़ैन हूँ। उसकी कई वजूहत है। एक तो ये कि भुट्टो साईं ने मुझे पढ़ाया है पॉलिटिकल साइंस SM लॉ कॉलेज में। दूसरा ये कि मैं उनसे करीब था जब मैं स्टूडेंट था, उस स्टूडेंट लाइफ में वो मुझे प्यार करते थे और अच्छी बातें करते थे। फिर ये कि जब वो 1976 मार्च में कनाडा आए, तो मुझे आए हुए 1 महीना हुआ था कनाडा, तो उन्होंने बड़े प्यार से लोगों को बताया कि किस तरह मैं पीपल्स पार्टी यूथ विंग या पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन में एक्टिव था। तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि मुल्क का वज़ीर आज़म ऐसी बात कर रहा है। उन्होंने मुझे ये भी कहा कि तुम वापस आ जाओ। मैंने कहा सर, मुझे आके अभी 1 ही महीना हुआ है, आप ज़रा 10-12 साल वज़ीर आज़म रहिए, मैं आ जाऊँगा इंशाल्लाह। अब भुट्टो साईं को 51 ईयर्स में ज़ियाउल हक साहब ने फांसी दे दी। ज़ियाउल हक साहब जब टोरंटो आए तो इत्तेफाक से मैं उनकी भी रिसेप्शन कमेटी का चेयर था और मैंने ज़ियाउल हक साहब से बड़ी तफसीली बातचीत की टोरंटो में। मैंने उससे बहुत पूछा कि सर, आपने क्यों भुट्टो साईं को फांसी दे दी? इतना मुहिब वतन लीडर, इतना अच्छा लीडर, इस्लामिक वर्ल्ड को यूनाइट करने वाला आदमी, इतना शुरूट किस्म का आदमी, और आपने उसको 51 ईयर्स में फांसी भी चढ़ा दिया, वो भी एक झूठे इल्ज़ाम में। तो ज़ियाउल हक साहब ने खुल के तो नहीं बताया, लेकिन ढके छिपे अल्फाज में उन्होंने कहा कि उनके ऊपर बहुत प्रेशर था और एक कब्र थी, 2 मुर्दे थे, एक को तो जाना था। अगर भुट्टो नहीं जाता तो मैं चला जाता। ज़ियाउल साहब हक साहब भी मौजूद नहीं है, भुट्टो साहब भी मौजूद नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि वो बात करूँ जो मैंने खुद कही या सुनी। लाइकवाइज आज क्योंकि बेनज़ीर की भुट्टो की बरसी है तो हम उस पर ज़्यादा बात करेंगे। मैं बेनज़ीर भुट्टो से कई मरतबा मिला। टोरंटो में भी 2 दफ़ा मुलाकात हुई और दुबई में भी मुलाकात हुई, कराची में भी मुलाकात हुई थी। इत्तेफाक का ये कि 2006 में पाकिस्तान में जब वो सल्ज़ला आया था कश्मीर में, तो मैं और मेरे एक दोस्त सरफराज बाजवा साहब, हम लोग कुछ इमदाद लेके कश्मीर गए थे डिस्ट्रीब्यूट करने। इस्लामाबाद में जब हम पहुँचे तो पता चला कि यहाँ टोरंटो में हमारे ख़ास दोस्त हैं खालिद उस्मान साहब, उनकी लड़की की शादी जनरल एहसन हयात के लड़के के साथ हो रही है। उनकी मेहरबानी से मैं जनरल एहसन हयात के घर मुशर्रफ साहब से मिला और खालिद उस्मान की मेहरबानी से उनके बराबर बैठा, उनसे बातचीत की और तफसीली बातचीत की। मुशर्रफ साहब से मैं टोरंटो में ही मिला था, बल्कि मुशर्रफ साहब ने मुझे एक मेडल भी दिया है। वो बड़े खुश हुए थे कि मेरे नाम पे एक रोड बन गई है, खान क्रेसेंट। तो उन्होंने डॉक्टर कदीर खान से कहा कि भाई इनको मेडल दो, लेकिन वो मेडल डिस्ट्रीब्यूट होते हैं 14 अगस्त को, मैं रुक नहीं सकता था, तो उन्होंने मुझे एक मेडल भी दिया। मैंने बहुत दफ़ा दिखाया कि प्राइड ऑफ पाकिस्तान एंड कनाडा करके। मुशर्रफ साहब की मेहरबानी है, मैं उनकी भी कदर करता हूँ, मुशर्रफ साहब की भी, क्योंकि मुशर्रफ साहब ने जब काबा को रेस्क्यू कराया था तो उस वक्त से मैं उनका भी फ़ैन हो गया था। दूसरे उनके कामों का जिक्र नहीं करूँगा जिस तरह उन्होंने हुकूमत की, लेकिन काबे को रेस्क्यू कराने की वजह से मुशर्रफ साहब को मैं हमेशा सलाम करता हूँ मुसलमान होने की हैसियत से, कि उन्होंने किस तरीके से वो जाली मेहदी जो दावा करता उससे काबे को फ्री करवाया था। खैर एनीवे, तो मुशर्रफ साहब से मैंने पूछा कि मुशर्रफ साहब बेनज़ीर दुबई में रहती हैं, उनको आपने कभी कोई इंदिया दिया कि पाकिस्तान वापस आओ? तो मुशर्रफ साहब ने कहा मैं उनकी लाइफ की सिक्योरिटी की ज़मानत नहीं ले सकता। बेशक वो आए, उनका मुल्क है, वो लीडर हैं, लेकिन मैं उनकी लाइफ की सिक्योरिटी की ज़मानत नहीं दे सकता। अब ये बात मुशर्रफ साहब ने इस्लामाबाद में जनरल एहसन हयात के घर बैठ के मुझसे कही। मैंने इससे ये बात अखज़ की कि कुछ हो रहा है। अच्छा, ये भी कह लीजिए कि इत्तेफाक था कि मेरा कोई प्लान नहीं था, लेकिन कराची से मैं दुबई गया। दुबई में मेरी बेनज़ीर से मुलाकात हुई, तो मैंने बेनज़ीर से पूछा कि बीबी, मुशर्रफ साहब से आपका कोई रब्ता है? कहने लगी फ़ोन करता रहता है। और सबूत के तौर पे उन्होंने मुझे टेप रिकॉर्डिंग भी सुनाई कि मुशर्रफ साहब उनसे कह रहे हैं तुम मेरी बहन हो, आ जाओ पाकिस्तान, दोनों भाई बहन मिलकर पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता बनाएंगे। मैंने बेनज़ीर से कहा कि मैंने मुशर्रफ साहब से बात की, आप बिल्कुल नहीं जाइएगा पाकिस्तान। उन्होंने कहा है कि वो आपकी ज़िंदगी की ज़मानत नहीं दे सकते, और वो मुल्क के सदर हैं और वो तो कमांडोज हैं, फ़ौज के सिपह सालार रह चुके हैं, आप नहीं जाइएगा। बेनज़ीर का ख्याल ये था कि पाकिस्तान में लाखों लोग उनका इंतज़ार कर रहे हैं और लोग उनको कंधे पे उठा के फिरेंगे और ये करेंगे वो करेंगे। मैंने बहरहाल बेनज़ीर से कहा था कि मैं अभी क्योंकि मुशर्रफ साहब से बात करके मिल के आऊँ, मैं कभी सजेस्ट नहीं करूँगा आप जाएँ। खैर वो गई और जो कुछ हुआ सब ने देखा। और आम लोग जानते हैं, आम लोग कहते भी हैं कि मुबैना तौर पे आसिफ जरदारी ने उन्हें कत्ल करवाया ताकि आसिफ जरदारी का
اقتدار کی طرف راستہ نکل سکے، اور یہی ہوا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ آصف زرداری نے مرتضیٰ بھٹو کو بھی اس لیے قتل کرا دیا تھا کہ مرتضیٰ بھٹو نے آصف زرداری کی ایک مونچھ کاٹ دی تھی۔ ایک زمانے میں آپ نے دیکھا ہوگا بغیر مونچھ کا پھر رہا تھا آصف زرداری، اور آصف زرداری کا جو بیک گراؤنڈ ہے سب جانتے ہیں، اچھے جانتے ہیں وہ کیا کرتا تھا کیا نہیں کرتا تھا، یا وہ کیا حاکم علی زرداری کیا کرتا، سبھی جانتے ہیں کس طرح بیمینو تھیٹر اس کا بنا، اور بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو میرا خیال ہے کہ مجھے نہیں کہنی چاہیے، جو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں اس فیملی کی، زرداری فیملی کی۔ بدنام زمانہ فیملی ہے، مجھے اس وقت ان کا ذکر مناسب بھی نہیں لگ رہا۔ آج ایک عجیب بات یہ ہو گئی کہ بے نظیر کی شادی آصف زرداری سے پہلے فیصل صالح حیات سے تقریباً طے پا گئی تھی، آج اسی فیصل صالح حیات نے مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیا آج کے دن۔ یہ بڑی عجیب بات ہے، لیکن دوسری عجیب بات یہ کہ آج ہی کے دن جاوید ہاشمی نے دوبارہ سے پی ٹی آئی کو جوائن کر لیا اور عمران خان کی سپورٹ کا اعلان کیا۔ اینی یہ تو آج کے دن کی بات ہے، لیکن بے نظیر کا یہ ہے کہ بے نظیر کو خامخواہ شہید کر دیا گیا۔ اگر بے نظیر آج زندہ ہوتی اور ان کو بھی یہ نواز شریف، شہباز شریف اور لٹیروں کی طرح 30 سال حکومت کرنے کا موقع ملتا تو پاکستان کا آج نقشہ اور ہوتا۔ بے نظیر کا تھوڑا بہت یہ میری طرف سے ٹریبیوٹ تھا۔ میں ہمیشہ مس کروں گا ذوالفقار بھٹو کو، بے نظیر بھٹو کو۔ اب آ جائیے آج کے حالات میں کہ سائفر کیس قاضی صاحب کی غیر موجودگی میں قائم مقام چیف جسٹس سردار مسعود اور ان کے بعد اطہر من اللہ صاحب، جن کو میں ہمیشہ سلام کرتا ہوں، میں کیا پوری پی ٹی آئی ان کو سلام کرتی ہے، انہوں نے سائفر کیس اڑا کے رکھ دیا۔ نہ صرف انہوں نے سائفر کیس میں ضمانت دے دی عمران خان اور ان کے پی ٹی آئی کے ان کے نائب یعنی قریشی صاحب کو، بلکہ جس طریقے کے ریمارکس دیے ججز نے وہ قابل تعریف ہے۔ انہوں نے کہا جب سائفر ڈی کوڈ ہو گیا تو وہ سائفر رہا ہی نہیں، اس کا مطلب ہے سائفر کا کیس بوگس ہے اور اس کو ختم ہو جانا چاہیے۔ اور بات بھی صحیح ہے کہ ڈی کوڈ ہونے کے بعد تو پیس آف پیپر رہ گیا، خواہ عمران خان بیچارے کو اس میں پھنسا رکھا ہے، دوسری طرف اس کو توشہ خانہ میں اور وہ شادی کرنے پہ بیوی کے ساتھ دنیا بھر کے الٹے سیدھے جھوٹے کیسز میں پکڑا ہوا ہے۔ آج سب سے زیادہ خبر جو وائرل ہو رہی ہے اور گندی خبر ہے، بری خبر ہے، وہ یہ ہے کہ شاہ محمود قریشی کی ضمانت ہو گئی اور ان کو رہا ہونا تھا جیل سے۔ ان بیچاروں کو جس طریقے سے پولیس نے ٹریٹ کیا اور جس طریقے سے دھکے دیے، بڑا ہی افسوس ہوا دیکھ کے۔ شاہ محمود قریشی پاکستان کے نہ صرف ایک یعنی پاورفل لیڈر ہے، وزیر خارجہ رہ چکے ہیں، پی ٹی آئی کے نائب ہیں، وہ ایک معزز آدمی ہیں، ملتان میں ان کا بڑا زور ہے، وہ شاہ ہیں، پیر و فقیروں کا سلسلہ ہے، اور بڑا افسوس ہوا جس طرح پولیس ان سے ڈیل کرتی ہے۔ بات یہ ہے کہ ملک کی پولیس جو ہے وہ کرپٹ ہے، اس کو کرپٹ کر دیا گیا، ججز جو ہیں وہ کمپرومائزڈ ہیں، اور جو فوج ہے اس کو اقتدار کا نشہ ہے۔ اس نشے میں وہ ہمارے جو حافظ صاحب ہیں وہ الٹے سیدھے فیصلے کر رہے ہیں۔ اب دیکھیں نا، کسی کی ہمت تھی، پولیس کی ہمت تھی شاہ محمود قریشی کو دھکے دیتے جس طرح آج وہ دے رہے تھے، یقیناً ان کے اوپر کسی کا ہاتھ ہے، اور وہ ہاتھ کس کا ہے؟ انہی کا ہے جن کے خلاف عمران خان صاحب اخلاقی اور سیاسی جنگ لڑے۔ یعنی کرپٹ فوج کا ہماری، کہ ہمارا فوج کا چیف جو ہے وہ سمجھتا ہے بس وہی حاکم اعلیٰ ہے، اس کا ہی سب حکم ہے۔ اب آپ دیکھیے ہمارا فوج کا چیف وہ انجم دوسرا جو بدماش ہے اس کو لے کے نیو یارک جاتا ہے، شکر ہے بائیڈن سے ملاقات نہیں ہوئی، وہاں جا کے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے مل کے سیاسی بیان دے رہا ہے۔ بھئی آپ کون ہوتے ہیں کشمیر پہ بات کرنے والے یا سیاسی بیان دینے والے؟ آپ کا کام جا کے سرحدوں کی حفاظت ہے، آپ وہ کیجیے، چھوڑیے نا سیاست دانوں پہ۔ اب اللہ کرے کہ 9 فروری کو اسکیجول جیسے الیکشن ہے وہ شفاف ہو جائیں، لگ نہیں رہا، اس لیے کہ کاغذات چھینے جا رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگوں کے کاغذات جمع نہیں کیے جا رہے ہیں، ان پہ آبجیکشن لگائے جا رہے ہیں۔ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جتنے بھی ریٹرننگ آفیسر ہیں وہ تو حکومت کے اعلیٰ کار ہیں، ڈپٹی کمشنر دوسرے وہ سب تو حکومت کے لوگ ہیں۔ حالانکہ ٹریڈیشنلی شفاف الیکشن کے لیے یوجولی کورٹس کی انتظامیہ لوگ لے کر آتی ہے، ان لوگوں کو لایا جاتا ہے جو کورٹس کے تھرو ہوتے ہیں۔ لیکن شکر یہ ہے کہ قاضی عیسیٰ صاحب باہر ہے، انہوں نے جاتے جاتے اچھا کام کیا کہ سردار مسعود کو قائم مقام چیف جسٹس بنا گئے اور اطہر من اللہ صاحب کو بینچ میں شامل کیا، جنہوں نے کچھ ریزنبل فیصلے کیے۔ اب دیکھیے بلے کا نشان، الیکشن کمیشن نے عمران خان کی ضمانت ہوتی چھین لیا تھا، لیکن آپ دیکھیں پشاور ہائی کورٹ نے نہ صرف بلے کا نشان بحال کر دیا، بلکہ انشاءاللہ اب جو جنوری میں سماعت ہونے والی فائنل، اس میں آپ دیکھیے گا کہ وہ الیکشن کمیشن کو بھی اڑا کے رکھ دے گا پشاور ہائی کورٹ، کیونکہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ عدالت نہیں ہے، وہ دشمنی پہ اترا ہوا ہے۔
اور عمران خان نے پہلے ہی کہا تھا کہ مجھے اس آدمی پہ بھروسہ نہیں ہے، اور تو اور اب تو سب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو الیکشن کمشنر ہے سلطان راجہ، اس پہ کسی کو بھروسہ نہیں ہے، وہ شفاف الیکشن نہیں کرائے گا۔ یہ موقع ہے کہ ہماری عدلیہ، ہمارا سپریم کورٹ میک شیور کرے کہ شفاف الیکشن ہو، اور شفاف الیکشن ہوئے تو نتائج آپ خود دیکھ لیں گے کہ عمران خان صاحب دوبارہ میجورٹی سے وزیر اعظم بنیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔